रहा, फिर सर झटक कर सीधा हुआ और दरवाजे की तरफ मुंह करके जोर से बोला, नंबर 2। अभी इसकी आवाज़ की बात गश्त बाकी थी कि दरवाज़ा खुला और इसकी उम्र और इसी जैसे हुलिये वाला खतरे सांवली रंगत का इसका हम शक्ल कारपेट पर लढ़क गया। फर्श पर पड़े लड़के ने अपने गोगल्स कारपेट से उठाए और घुटनों पर से पैंट जार कर उठ खड़ा हुआ। उमेर के बच्चे, तुम्हें कितनी दफ़ा मना किया है मुझे नंबर 2 ना कहा करो। उमेर आंखें फाड़े किसी बुत की तरह एक ही सिमत देखे जा रहा था। अब ये स्टैचू बने क्यों खड़े हो, इसने टोका। फिर खुद भी मुड़ कर देखा तो फौरन ही इसे अपने फर्श नशीन होने की वजह समझ आ गई। मारे गए एकदम इसके मुंह से निकला। उमेर ने पीछे से इसके कंधे पर हाथ मारा। भाग उज़ैर। दोनों भाग कर तानिया की चेयर के पीछे जा छुपे, जो दोनों हाथ मुंह पर रखे हंसी रोकने की कोशिश में लोटपोट हो रही थी। बाहर निकलो तुम दोनों। दरवाजे के हैंडल पर हाथ रख कर खड़े नूरुल हुदा गुस्से से बोले तो वो दोनों लटकते हुए चेहरों के साथ सामने आ गए। इन दोनों को पार्किंग में देख कर ही मैं समझ गया था कि ये सीधे तुम्हारे पास ही आएंगे। उमेर तो अंदर था, पर तुम्हें पता है उज़ैर क्या कर रहा था? ये साहबजादे घुटनों के बल बैठे की होल से तुम्हारे कमरे में झांक रहे थे। देखो जरा इन दोनों की हरकतें। हर चंद के तानिया को मालूम था इनका गुस्सा मसनूई है, पर अपने भाइयों के उतरे चेहरे देख कर कहा, जाने देना पापा, बच्चे हैं। मगर बेटों की रद्दी होती हालत उन्हें इतना महजूज कर रही थी कि वो मजीद खिंचाई करने के अंदाज में बोले, पहले पूछो इनसे ये दोनों यहाँ क्या कारनामा करने आए थे। उज़ैर जल्दी से बोला, हम कारनामा करने नहीं आए पापा, हम तो आप ही से मिलने आए थे। सुबह नाश्ते पर इनसे मुलाकात नहीं हुई, इसलिए दिल बेचैन सा था। फिर कॉलेज से वापस आकर हमने सोचा आप ही से ऑफिस जाकर मिल लेते हैं। बोल ना उमेर। आरा भाई की बकवास एक्टिंग करते हुए इसने उमेर से मदद मांगी, जो फौरन ही मिल गई। बिल्कुल पापा, ये 2 नंबर ठीक कह रहा है। तुमने फिर मुझे 2 नंबर कहा। उज़ैर सब छोड़ इसके पीछे पड़ गया। तुम मुझसे पूरे 15 मिनट छोटे हो तो हुए ना 2 नंबर। हाँ, उज़ैर की हाँ इस कदर मदबराना थी जैसे ये बात आज ही इसके इल्म में आई हो। तुम दोनों फिर से शुरू हो गए। नूरुल हुदा उन्हें टोकते हुए तानिया की तरफ मुड़े। ये दोनों अगर 5 मिनट और ऑफिस में रहे तो वो चाल आ जाएगा। तुम्हें लिए बगैर ये टिकेंगे नहीं, इसलिए तुम इन दोनों के साथ जाओ, तुम्हारा काम तारिक देख लेगा। ओके, तानिया सर हिलाकर बोली तो मैं जल्दी से आगे हुआ। हम सिर्फ आप ही को लेने आए, आप भी हमारे साथ चलें। वो पलटने लगे थे, रुक कर पूछा, खैरियत? दादा जान का बर्थडे है और आप हमेशा भूल जाते हैं, तो हमने सोचा इस बार आपको खुद ही लेने आ जाते हैं। चलें। उज़ैर बोलते हुए पास आकर इनके बाजू थाम कर बोला, सॉरी बेटा, मैं इस बार भी नहीं आ पाऊंगा। एक पल में इनके चेहरे के उजलात तन गए थे। उमेर को बहुत बुरा लगा था। क्यों? मेरी फॉरेन डेलीगेशन के साथ मीटिंग है, मैं कैसे आ सकता हूँ? उज़ैर बच्चों की तरह मुंह फुलाकर बोला, मीटिंग कैंसिल कर दें। उन्होंने भी बच्चों की तरह उज़ैर को पिचकारा, समझा करो बेटा, मीटिंग कैंसिल नहीं हो सकती तो फिर आपने आज के दिन मीटिंग रखी ही क्यों, जबकि पता है 29 नवंबर को दादा जान का बर्थडे होता है और हम सब मनाते भी हैं। इससे पहले कि नूरुल हुदा इसे बहलाने को कुछ और बोलते, तानिया ने कहा, जाने दो उज़ैर, पापा नहीं आएंगे, मीटिंग वाकई बहुत अहम है। नूरुल हुदा ने इसकी बात पर चौंक कर इसे देखा। वो जानते थे कि तानिया जानती है कि वो जिस फॉरेन डेलीगेशन की बात कर रहे हैं वो कल दोपहर को वापस जा चुका था और इसी बात ने उन्हें चौंकाया था। फिर उन्होंने तानिया का चेहरा देखा तो समझ गए कि इसने जो कुछ भी कहा इनका वरम रखने के लिए नहीं कहा, बल्कि वो इन पर जता रही है। वो शर्मिंदा हो गए और ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। तानिया ने इशारे से उज़ैर और उमैर को चलने के लिए कहा और ख़ुद वो छोटे छोटे कदम उठाती नूरुल हुदा के सामने जा रुकी। आप दादा जान का बर्थडे कभी नहीं भूलते है ना पापा? उन्होंने बस इसे देखा और चुपचाप वहाँ से चले गए। हाई क्लास की बाकी ख़वातीन की तरह मरियम फ़ारूक को भी सोशल मीडिया का शौक़ था। हाँ, मगर ये बात तो थी कि तरजीहात की लिस्ट में इनके बच्चे सबसे पहले आते थे। किसी वर्कशॉप और कॉन्फ्रेंस को उन्होंने कभी भी बच्चों से ज़्यादा अहमियत नहीं दी। इस दिन भी क्लब के मेंबर्स की ज्वाइंट मीटिंग थी, मगर वो माजरत करके उठ गईं। इनके पहुंचने तक कसरे फ़ारूकी में अच्छा खासा हंगामा बर्पा हो चुका था। लॉन चेयर्स के साथ रखे टेबल से गुब्बारों का एक गुच्छा बड़े एहतमाम से बंधा हुआ था और शौक रंग के हर गुब्बारे पर हैप्पी बर्थडे लिखा नजर आ रहा था। राहदारी में भी ऐसे गुब्बारे हर जगह बंधे थे। वो हर तरफ का जायजा लेती, सिटिंग रूम में बैठी जहां रखा भारी फर्नीचर ना जाने किस तरह खिसका कर मनपसंद कोनों में घुसाया गया, जिसके बाद खाली बड़े
قالین پر لکڑی کی اونچی پشت والی کرسی ایک چھوٹے سے ٹیبل کے ساتھ بالکل درمیان میں رکھی تھی، جس کے سامنے اور دائیں بائیں کشن پڑے ہوئے تھے اور بہت سے غبارے افزائی آرائش کے طور پر یہاں بھی سجائے گئے تھے۔ مریم فاروقی نے اپنا سر پیٹ لیا۔ یہ کیا ہو رہا ہے اس گھر میں؟ ختیجہ، بہادر، رشیدہ، وہ ایک ایک کر کے تمام ملازموں کو آواز دینے لگیں۔ ایک ملازم کسی کونے سے نکل کر سامنے آیا۔ جی بیگم صاحب، یہ فرنیچر یہاں سے کیوں ہٹایا ہے اور یہ غبارے کس نے باندھے ہیں؟ جی وہ مریم سمجھ گئیں۔ اچھا تو یہ ان تینوں کی حرکت ہے۔ کہاں ہیں یہ تینوں؟ کچن میں۔ اب وہاں یہ لوگ کیا طوفان مچائیں گے؟ وہ بڑبڑاتی کچن کی طرف چل پڑیں۔ ڈائننگ روم سے باہر تک سنائی دیتے قہقہوں سے پتہ چلتا تھا کہ وہ تینوں اپنی پسند کا کوئی کارنامہ کر چکے تھے۔ اور کچن کے دروازے سے داخل ہوتے ہی ان کے خیال کی تصدیق بھی ہو گئی۔ کچن اس طرح پھیلا ہوا تھا جیسے دو طاقتور فوجوں کے بیچ گھمسان کا رن پڑا ہو۔ فرش پر پڑے عجیب سے میزے سے بچتے ہوئے ان کی نظر بہادر پر پڑی۔ وہ دونوں پیر اٹھا کر اسٹول پر رکھے بیٹھا، دونوں ہاتھوں سے اپنا کھچڑی بالوں والا سر پکڑ کر بند آنکھوں سے آگے پیچھے جھولتا ہوا جیسے اپنے اندر اٹھتے ابال کو دبانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس پر سے نظر ہٹا کر انہوں نے کچن ٹیبل کے گرد کھڑے اپنے سپوتوں کو دیکھا جو سامنے رکھی پلیٹ میں کوئلے جیسی چیز کو دیکھ کر بری طرح ہنس رہے تھے۔ یہ کیا لگا رکھا ہے تم تینوں نے؟ اور یہ کیا چیز ہے؟ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ جھڑک کر بولیں، ساتھ ہی پلیٹ میں رکھے عجوبے کے بارے میں سوال کیا۔ کیک؟ عزیز نے بڑی سادگی کے ساتھ یک لفظی جواب دیا، جبکہ باقی دونوں صورتحال کی نزاکت کو دیکھ کر خاموش رہے۔ یہ کیک ہے؟ وہ حیران ہوئیں۔ کس نے بنایا ہے؟ آپ ہی نے، وہ فوراً بولا۔ تانیہ نے کھینچ کر ہاتھ اس کی گدی پر مارا۔ اس وارننگ کے ساتھ ہی اس نے بیان بدل دیا، نہیں عمیر نے، میں نے کب بنایا؟ اس نے آنکھیں دکھائیں۔ تم لوگ کبھی چپ بھی کر جایا کرو، وہ ڈانٹ کر بولیں۔ اور تم؟ وہ تانیہ کی طرف مڑی۔ حد کرتی ہو تانیہ، بڑی ہو، بجائے اس کے بھائیوں کو ٹوکو تم بھی ان کے ساتھ مل گئیں۔ ہم تو بس دادا جان کے لیے برتھ ڈے کیک بنا رہے تھے، اس نے کمزور سی آواز میں صفائی دی۔ عمیر نے اس کے جملے کو اچک کر کہا، وہ الگ بات ہے کہ اوون سے کوئلہ برآمد ہوا ہے۔ اور وہ تینوں کھی کر کے ہنسنے لگے۔ وہ کچھ نرم ہو کر بولیں، کیک میں بیک کر دیتی ہوں مگر ایک شرط پر۔ کیا؟ تینوں ہم آواز ہو کر بولے۔ جتنی دیر میں میں فریش ہو کر آتی ہوں تم تینوں کچن صاف کرو گے اور بہادر صرف نگرانی کرے گا۔ اٹھو بہادر، اور دیکھنا ان میں سے کوئی بھاگنے نہ پائے۔ وہ جا چکی تو بہادر سینہ چوڑا کر کے اسٹول سے اٹھ کھڑا ہوا۔ چلیں عمیر صاحب، آپ فرش صاف کریں اور تانیہ بی بی آپ عزیر صاحب کے ساتھ مل کر برتن دھوئیں۔ اتنا ماروں گی نا، یاد رکھو گے؟ تانیہ نے دمکانے کے انداز میں ہاتھ اٹھایا تو بیچارہ بہادر وہیں دبک گیا۔ عمیر نے ڈسٹر لایا اور جا کر بہادر کے ہاتھ میں دے دیا۔ چلیں بہادر صاحب، فرش صاف کریں، پھر آپ کو برتن بھی دھونے ہیں۔ مریم واپس آئیں تو بہادر رگڑ رگڑ کر فرش صاف کر رہا تھا۔ انہوں نے تینوں کو گھورا جو خود بھی گڑبڑا گئے تھے۔ کیا کہا تھا میں نے؟ تم تو فرش صاف کر رہے تھے، بہادر خود ہی شٹ اپ! انہوں نے تانیہ کو بیچ میں ہی چپ کرا دیا۔ پھر بہادر کو ایک طرف اسٹول پر بیٹھنے کو کہا اور ان تینوں سے پورا کچن صاف کروایا۔ ان کو منہ بند کر کے کام کرتا دیکھ کر بہادر دانت نکال رہا تھا اور وہ تینوں اس کے دانت دیکھ کر آنکھیں مگر ماما کی موجودگی کی وجہ سے اسے کچھ کہہ نہیں سکے۔ وہ جب کیک بیک کر چکیں تو تینوں کو لے کر سٹنگ روم میں آ گئیں اور ان کی ارینجمنٹ کو چھیڑے بغیر انہی سے سارا فرنیچر اس کی جگہ پر واپس رکھوایا۔ اٹھواتے وقت انہوں نے صرف آرڈر دیے تھے، اب خود باری فرنیچر اٹھانا پڑا تو عقل ٹھکانے آ گئی۔ ہائے ماما، بازو دکھ رہے ہیں۔ فرنیچر سیٹ کر کے تینوں قالین پر ڈیڑھ ہو کر کرا رہے تھے، جتنا چاہے شور مچا لو، مجھ پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ انہیں بھی پتہ تھا مما پر کوئی اثر نہیں ہوگا، اس لیے جلد ہی کراہنا بھول کر کیرم کھیلنے بیٹھ گئے اور ساتھ میں مریم کو بھی ملا لیا۔ 9 بج گئے ہیں ماما، میں دادا جان کو بلا لاتی ہوں، کیک کاٹ لیتے ہیں۔ 9 بجتے ہی تانیہ اٹھ گئی۔ اپنے پاپا کو تو آ جانے دو، ان کے ٹوکنے پر وہ تلخ سے لہجے میں بولی۔ 29 مئی کے دن پاپا کی واپسی 2-2:30 بجے سے پہلے نہیں ہوتی، مگر بابا جان تو ہر بار ان کا پوچھتے ہیں۔ وہ رسان سے کہہ کر چپ ہو گئیں۔ ٹھیک ہے، کیک نہیں کاٹیں گے، پر کھانا تو کھا سکتے ہیں، اس نے بالآخر ان کی بات مان کر کہا اور اظہر فاروقی کو بلانے چلی گئیں۔ دروازے پر ہلکی سی دستک کے بعد کوئی آواز نہیں ابھری تو تانیہ نے دروازے کی ناپ پر ہاتھ رکھ کر ذرا سا گھمایا اور دروازہ بے آواز کھلتا چلا گیا۔ کمرے کی ہلکی زرد روشنی میں تانیہ نے اندر جھانکا تو نگاہ سیدھی قدیمی طرز کے بنے گیس سے جلنے والے آتش دان پر لگی تصویر پر پڑی اور ہمیشہ کی طرح آج بھی تانیہ کو وہ تصویر
सांस लेती हुई महसूस हुई। अजहर फारूकी आतिश जान के सामने रॉकिंग चेयर पर बंद आंखों के साथ नींद दराज थे। रेड डायरी बंद इनके सीने पर रखी थी और एक हाथ में इस डायरी पर था और दूसरा हाथ बेजान से अंदाज में इनकी सुनहरी फ्रेम की ऐनक को पकड़े गोद में धरा था। आतिश जान रोशन था और कमरे में फैली दर्द रोशनी इसी से निकल रही थी जिसने माहौल को पुरस्कार बना दिया। तानिया ने आहिस्तगी से दरवाज़ा बंद किया और दबे कदमों चलती इनके सामने कारपेट पर बैठ गई। उन्हें आवाज़ देते हुए वो हिचकिचा रही थी कि कहीं वो सो ना रहे हों। फिर कुछ सोचकर इसने अपना हाथ इनके घुटने पर रख दिया। कर्नल अजहर फारूकी बहुत ज़ोर से चौंके। ये अंदाज तो किसी की पहचान था। उन्होंने तड़प कर अपनी आंखें खोल दी मगर उन्हें दिखाई ही नहीं दिया। तानिया ने उन्हें आंखें खोलता देखकर कुछ कहा था मगर उन्हें कुछ सुनाई ही नहीं दिया। उनकी आंखें किसी और ही मंजर में उलझ गई थीं। इनके कान इस आवाज़ को सुन रहे थे जिसे एक बार और सुन लेने की ख्वाहिश बरसों से इनके दिल में थी। तानिया के एक गैर इरादी अमल ने उन्हें बहुत पीछे धकेल दिया। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू डियर बाबा। आतिश जान के सामने रॉकिंग चेयर पर नींद दराज अजहर फारूकी ने इसकी गुनगुनाती आवाज़ भी सुनी थी और इसका अपने कदमों में बैठना भी महसूस किया था। लेकिन फिर भी वो आंखें बंद किए इस पल का इंतज़ार कर रहे थे जब वो इनकी सारी थकन समेट लेती। और फिर इसने बहुत आहिस्ता से इनके घुटने पर हाथ रख दिया। अजहर फारूकी ने धीरे से आंखें खोलकर आसमानी रंग के कपड़ों में मलबूस उस आसमान की परी को देखा जिसके चेहरे के गिर्द बिखरे लंबे सुनहरी माइल घने बाल रात और चांद का अक्स लग रहे थे। वो धीरे से मुस्कुरा दिए। वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। हैप्पी बर्थडे बाबा जान। थैंक यू बेटा, वो बोले और शिकायत करने लगे। तारीख बदलने में अब बस चंद मिनट ही बाकी हैं। अब जाकर बाप को विश करने का ख्याल आया है। सॉरी बाबा जान, मगर मुझे याद था। बस हादी बाई का इंतज़ार कर रही थी कि वो आ जाएं तो केक साथ में ही काटेंगे। बोलते हुए वो ज़रा सा तपाई की तरफ खिसक गई और केक पर लगी कैंडल को जलाने के लिए माचिस उठा ली। अजहर फारूकी ने सवाल किया, नूरुल हुदा अभी नहीं आया? नहीं तो फिर इसे आ जाने दो। माचिस जलाते इसके हाथ वहीं रुक गए। बाबा जान, 12 तो बस बजने ही वाले हैं और सालगिरह तो अपनी तारीख पर ही अच्छी लगती है, मगर इंतज़ार कर लेने में कोई हर्ज नहीं। अपनी बात कहकर वो उठे और खिड़की के साथ रखे स्टडी टेबल पर तरतीब से रखी किताबों में से एक किताब उठाकर इसके वक्त पलटने लगे और वो चुप सी हो गई। फिर इसने उंगलियों में दबी माचिस की तीली को जलाया और जब रक्स करते नन्हे से शोले का अक्स इसकी आंखों में चमकने लगा तो वो फूंक मारकर माचिस बुझाते वो उठ गई और साथ ही दवाई पर से केक की प्लेट भी उठा ली। अपने नज़रअंदाज किए जाने पर इसके चेहरे से झलकती तकलीफ जैसे वो आज अपने दिल में महसूस कर रहे थे उस दिन उन्होंने देखी भी नहीं थी। वो दरवाजे तक भी ना पहुंची थी कि हॉर्न की तेज़ आवाज़ सुनाई दी। हादी बाई आ गए कहकर इसने प्लेट वापस रखी और बाहर की तरफ दौड़ गई। भागते हुए लाउंज से गुजरकर वो इंटरनल्स डोर की तरफ बढ़ी। ठीक इसी वक्त नूरुल हुदा दरवाज़ा खोलकर अंदर आने लगे और सामने से आती लड़की से टकरा गए और इससे पहले कि वो उन्हें साथ लेकर दूसरी तरफ जा गिरती, खुद को संभालते हुए नूरुल हुदा ने इसे भी संभाल लिया। अरे भाई, आराम से, गिर जाओगी। इसे खुद से अलग करते हुए वो बोले, बाय द वे, अगर तुम्हारा इरादा ओलंपिक्स में हिस्सा लेने का है तब भी दौड़कर ग्रेस जाने की क्या ज़रूरत है। इसे झुंझल सा छोड़कर वो लाउंज की सीढ़ियों की तरफ बढ़ गए तो वो पीछे से बोली, हादी भाई कहाँ जा रहे हैं? अपने कमरे में। वो पलटकर बोले, जी नहीं। पास आकर इनका बाजू थामते हुए बोली, आप मेरे साथ चल रहे हैं? तुम्हारा इस वक्त आउटिंग का प्रोग्राम है? वो घबराकर बोले। हालांकि वो थक चुके थे और फौरन सोना चाहते थे, फिर भी इनके लहजे में उकताहट की बजाय वही नरमी थी जो इस लड़की के लिए मखसूस थी। नहीं भाई, बाबा जान के पास चलने को कह रही हूँ। वो कब से आपका इंतज़ार कर रहे हैं। बाबा जान अभी तक जाग रहे हैं? वो चौंक कर बोले। इसका मतलब आज तो देर से आने पर डांट पड़ेगी और पढ़नी भी चाहिए, मगर इस वक्त बाबा जान आपकी क्लास लेने के लिए नहीं बल्कि अपना बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए आपका इंतज़ार कर रहे हैं। अरे हाँ, आज तो 29 नवंबर है। वो सर पर हाथ मारकर बोले, फिर इसकी तरफ देख कर कहा, अगर मैं भूल ही गया था तो तुम मुझे याद नहीं करा सकती थी? एक्सक्यूज़ मी, वो बुरा मानकर कहने लगी। आप तो हर साल भूल जाते हैं, हमेशा मुझे ही याद करना पड़ता है, वरना खुद से आपको अपना बर्थडे भी याद ना रहे। ओके ओके, वो जल्दी से बोले। वो ये झगड़ा बाद में देखेंगे, अभी बाबा जान के पास चलो। फिर इसके कंधों पर बाजू फैलाकर साथ लिए वो बाबा जान के कमरे में आ गए। आइए बरखुदार, कब से आपका इंतज़ार है। बाबा जान उन्हें देखते ही बोले, हैप्पी बर्थडे। नूरुल हुदा बाजू पर डाला कोट बेड पर उछालकर इनसे बगल गिर हो गए। सॉरी बाबा जान,
اس بار میں بھول گیا ان سے الگ ہوتے اسے کن اکھیوں سے دیکھ کر وہ اسے چھیڑنے کے لیے بولے۔ اس نے منہ پھیلا کر رخ پھیر لیا۔ چلیں بیٹھے۔ انہیں صوفے پر بٹھاتے ہوئے ان کی نظر کیک پر پڑی تو پلٹ کر کیک کی پلیٹ اور ماچس اٹھا کر صوفے پر آ بیٹھے۔ پلیٹ ٹیبل پر رکھ کر انہوں نے موم بتی جلائی اور کیک کاٹنے کی چھری اٹھا کر بابا جان کو پکڑائی۔ پھر سے دیکھ کر بولے، وہاں کیوں کھڑی ہو، ادھر آؤ۔ اور وہ آ کر بابا جان کے دوسری طرف بیٹھ گئی۔ دادا جان کیک کاٹ لیں۔ کیا؟ بابا جان بچے کیک کاٹنے کو کہہ رہے ہیں۔ اب کہ ذرا دھیان سے انہوں نے اپنے آس پاس دیکھا، تانیہ ہاتھ میں چھری لیے منتظر تھی، ان کے ساتھ بیٹھی تھی، جبکہ مریم دوسری طرف تھی اور عمیر عزیر سامنے بیٹھے تھے۔ سب کی طرف دیکھ کر پوچھا، نور الہدیٰ نہیں آیا؟ نہیں، اور اب تو 12 بجنے والے ہیں دادا جان، کیک کاٹ لیجیے۔ ہاں، اور سالگرہ تو اپنی تاریخ پر ہی اچھی لگتی ہے۔ تانیہ کی بات پر برسوں پہلے کسی کا کہا جملہ شکستہ انداز میں ان کے لب سے ادا ہوا تھا، یاد ماضی عذاب ہے یارب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ اتوار کا دن تھا۔ فائزہ کچھ دیر پہلے جاگی تھی اور ابھی ناشتے سے فارغ ہی ہوئی تھی کہ اسے ملازمہ نے تانیہ کی آمد کے بارے میں بتایا۔ وہ فوراً ہی ڈائننگ روم میں چلی آئیں۔ مجھے شایان کے گھر لے چلو۔ سلام دعا کے بعد جو پہلی بات تانیہ نے کہی وہ یہی تھی۔ وہ گڑبڑا گئی، پھر سنبھل کر بولی، تم بیٹھو، چائے آتی ہوگی، پھر بات کرتے ہیں۔ اس نے فائزہ کا بازو گرفت میں لے کر کہا، فائزہ مجھے شایان سے ملنا ہے ابھی اور اسی وقت۔ فائزہ نے گہرا سانس کھینچتے ہوئے اسے اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ اسے ٹینس ہوتے دیکھ کر تانیہ نے پوچھا، کیا بات ہے؟ شایان کراچی میں نہیں ہے؟ توقف کے بعد وہ پھر بولی، اس کی پوسٹنگ ہو چکی ہے اور 3 دن پہلے وہ اپنا چارج سنبھالنے سکھر جا چکا ہے۔ تانیہ کے لیے یہ اطلاع اس قدر غیر متوقع تھی کہ وہ کافی دیر تک کچھ بول ہی نہ سکی۔ بہت دیر کی خاموشی کے بعد اس نے بے یقینی سے کہا، وہ مجھ سے ملے بغیر چلا گیا۔ پھر اس نے شاکی نظروں سے فائزہ کو دیکھا، اور تم نے بھی مجھے انجان رکھا، مجھے ایسا کرنا پڑا۔ وہ جلدی سے صفائی دیتے ہوئے بولی، جواد کی انگیجمنٹ کے دوسرے ہی دن اس کی پوسٹنگ کے آرڈر آ گئے تھے، مگر شایان نے مجھے منع کر دیا کہ تمہیں نہ بتاؤں۔ پھر جب میں نے اس سے کہا کہ تم اس سے بات کرنا چاہتی ہو تو اس نے کہا کہ وہ تم سے بات نہیں کر سکتا، پتہ نہیں کیوں، مگر مجھے وہ کافی اپسٹ لگ رہا تھا۔ فائزہ چپ ہوئی تو تانیہ نے کہا، بات نہیں کر سکتا مگر کیوں؟ ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا کہ وہ مجھ سے بات بھی نہ کرے، تم نے اس سے پوچھا نہیں وہ ایسا کیوں کر رہا ہے؟ تانیہ اب بھی حیران تھی، فائزہ سے اس کی طرف دیکھا ہی نہیں گیا۔ سر جھکا کر بولی، پوچھا تھا لیکن اس نے کچھ بتایا ہی نہیں، تو میں نے سوچا شاید تم دونوں میں انبن ہو گئی ہوگی، ہمارے بیچ تو کچھ نہیں ہوا۔ تانیہ نے فوراً تردید کی، امپوسیبل۔ فائزہ نے ماننے سے انکار کر دیا، کچھ تو بات ہوئی ہوگی، بنا کسی بات کے وہ تعلق کیوں ختم کرے گا؟ اس نے تم سے کچھ تو کہا ہوگا۔ یقین کرو فائزہ، کوئی بات ہوئی ہی نہیں۔ وہ پریشان سی ہو کر چپ ہو گئی، پھر جیسے یاد آنے پر بولی، لیکن انگیجمنٹ والے دن وہ مجھ سے کچھ کہنا چاہتا تھا۔ کیا؟ فائزہ کو تجسس ہوا، پتہ نہیں تانیہ نے جان بوجھ کر یہ بات چھپا لی کہ اس کے خیال میں شایان اس دن اسے پرپوز کرنے والا تھا۔ وہ کہنے ہی والا تھا کہ تم اور انکل وہاں آ گئے، پھر وہ کوئی بات کیے بغیر اچانک ہی چلا گیا۔ وہ رکی، پھر تلخ سی ہنسی کے ساتھ بولی، وہ تو ہمیشہ ہی کچھ کہے بغیر چلا جاتا ہے۔ ملازمہ اسی وقت چائے کی ٹرالی کے ساتھ اندر آئیں تو وہ دونوں چپ کر گئیں۔ ملازمہ کے جانے کے بعد فائزہ نے چائے کا کپ اٹھا کر تانیہ کے ہاتھ میں پکڑاتے ہوئے کہنا شروع کیا، پر تانیہ تم شایان کی طرف سے پہل کا انتظار کیوں کرتی رہیں؟ خود سے کیوں نہیں کہہ دیا؟ دونوں ہاتھوں سے کپ پکڑے وہ بے بسی سے بولی، کیسے کہہ دیتی، جبکہ میں یہ بھی نہیں جانتی کہ وہ مجھ سے محبت کرتا بھی ہے یا نہیں، تو تم اس سے محبت کرتی ہو نا؟ کیا یہ کافی نہیں ہے؟ تانیہ نے کچھ کہے بغیر کپ ٹیبل پر رکھا اور کھڑی ہو گئی، میں اب چلوں گی۔ فائزہ نے اسے روکنا چاہا لیکن وہ ٹھہری ہی نہیں۔ فائزہ اسے باہر تک چھوڑنے آئی۔ تانیہ کار کا دروازہ کھولنے کے لیے کی ہول میں چابی ڈال ہی رہی تھی جب اس نے فائزہ کو کہتے سنا، ایک بات مانو کہ تانیہ، اگر وہ نہیں کہتا تو تم کہہ دو، اگر نہیں کہہ سکتی تو اس انتظار کو ختم کر کے آگے بڑھ جاؤ۔ کب تک اس پل صراط پر کھڑی رہو گی، تکلیف میں رہو گی؟ یا تو ہٹ جاؤ یا گزر جاؤ، ٹھہرنا مت۔ ٹھہرنے والے کا پور زخم بن جاتا ہے۔ وہ چپکے سے کار میں بیٹھی اور چلی گئی۔ تمہارے اندیشے چاہے کتنے ہی درست ہوتے شایان، مگر آگاہی کے بعد جدائی بخشنے کا تمہیں کوئی حق نہیں تھا۔ فائزہ نے تعصب سے سوچا، ایک ہاتھ میں فائلز اور دوسرے میں دوپٹہ پکڑے اس کی آمد کافی افراتفری میں ہوئی تھی۔ نور الہدیٰ نے اخبار نیچے کر کے اسے دیکھا، میں سوچ رہا ہوں دیر سے آفس آنے والوں کی تنخواہ کاٹنا شروع کر دوں۔ مریم ان کی طرف دیکھ کر ہنسی، ایسا مت کرنا نور الہدیٰ، ورنہ تنخواہ کے نام پر تانیہ کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آئے گا۔ ویری فنی۔ فائلز اور دوپٹہ ساتھ والی چیئر پر رکھ کر ہاتھ میں پکڑا کلپ لاپرواہی سے سلکی براؤن بالوں میں
اٹکاتے ہوئے وہ برا مان کر بولی، ویسے پاپا ایک بات میں آپ کو بتا دوں، جس دن آپ نے میری تنخواہ کاٹی اگلے دن میں ریزائن کر دوں گی۔ دھمکی دے رہی ہو؟ وہ آنکھیں نکال کر بولے، آپ بھی تو دے رہے ہیں، آرام سے، کہہ کر اس نے سلائس اٹھا لیا۔ اچھا آرام سے کھاؤ اسے۔ جلدی جلدی سلائس منہ میں ٹھونستے دیکھ کر مریم نے ٹوکا۔ نور الہدیٰ نے اخبار لپیٹ کر سائیڈ میں رکھ دیا۔ انہیں اخبار رکھتے دیکھ کر مریم نے چائے کا کپ سامنے رکھتے ہوئے گلاس میں جوس نکال کر انہیں تھمایا۔ ناشتے کے بعد اخبار پڑھنا ان کا معمول تھا، بس پھر اخبار سے فارغ ہو کر جوس پیتے اور آفس کے لیے نکل جاتے۔ جتنی دیر میں انہوں نے جوس پیا تانیہ ناشتہ نپٹا چکی تھی۔ اس نے نیپکن سے ہاتھ صاف کر کے دوپٹہ گلے میں ڈالا۔ اور یہاں پر ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے اور ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے دیں مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔